शबज़ ज़ैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच ज़ैदी साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। सो आउट ऑफ द बॉक्स हो, नया सोल्यूशन हो, आप बार बार ये बात कहते हैं, आर वी गोइंग टुवर्ड्स समथिंग न्यू? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बात ये है कि हम क़र्ज़ लेकर क़र्ज़ अदा करने की बात कर रहे हैं, और आपने भी जितनी भी अशारिये, जितनी भी इंफॉर्मेशन, जितनी भी बातें की कि ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये कौन कह रहा है? IMF कह रहा है या वर्ल्ड बैंक कह रहा है? मुझे ये समझा दें कि क्या हमारे पास कोई इकोनॉमिस्ट, कोई एनालिस्ट, कोई डेटा, कोई दफ्तर, कोई कागज़ है जो हमारी अपनी बात कर रहा हो? तो मुझे ये समझा दो कि जिस मुल्क की बुनियादी इकोनॉमिक्स की डेटा के ऊपर कोई रिसर्च पेपर अवेलेबल नहीं है या कोई कागज़ नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की अपनी कोई प्रोजेक्शन नहीं है, वो मुल्क कैसे चल सकता है? तो मुझे आपकी बातों पे हंसी भी आती है, रोना भी आता है। ये प्रोग्राम आ जाए, इसके बाद 10 प्रोग्राम आ जाएं, अगर पाकिस्तान की माशी इकोनॉमिक्स के बेसिक इंडिकेटर, एकेडमिक्स, ये लम्स और ये IBA और ये कराची यूनिवर्सिटी और ये पंजाब यूनिवर्सिटी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, क्या आप मुझे समझाती है कि IMF ये कह रहा है? You're right कि रेफरेंस हमारा वही है। अभी जो आपने जो सोल्यूशन दिया है, बारहा दिया है, उसमें आपने कहा कि एक रिफॉर्म की तरफ जाएं, आपने कहा कि एक नेशनल गवर्नमेंट आ जाए। सो ऑलमोस्ट नेशनल गवर्नमेंट तो आपको नज़र नहीं आ रही इस वक्त। यार, ये तो इससे ज़्यादा तो पार्टीशन गवर्नमेंट नहीं हो सकती कि एक पार्टी जो पार्टी नहीं थी, जिसके पास इलेक्शन का सिंबल नहीं था, वो 100 सीटें लेके बैठी है असेंबली में। आप नेशनल गवर्नमेंट का मतलब तो समझें। नेशनल गवर्नमेंट का मतलब ये होता है कि अब सारी पार्टियां जो भी असेंबली में हैं वो एक साथ हैं। जब आपका ये पोजीशन है कि आपकी सियासत कोर्टों में डिसाइड हो रही है, रिमांडों में डिसाइड हो रही है, ज़मानतें हो रही हैं, आप क्या बातें कर रही हैं मैडम? ये खुदा का वास्ता है, ये आप डेफिनेशन ऑफ नेशनल गवर्नमेंट को समझे तो सही। मैं ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में आपको इमरान खान साहब को भी, नवाज शरीफ साहब को भी और जरदारी साहब को भी ये डिसाइड करना पड़ेगा कि वो किस तरह अपनी स्पेस छोड़ते जा रहे हैं जो कि वैक्यूम क्रिएट कर रही है और कभी वैक्यूम नहीं रहता। तो क्या ऐसे मुल्क चल सकता है? सो इरानियन प्रेसिडेंट इज़ हियर, आप कराची में मौजूद हैं, आज वो उधर ही थे। तजारती हुजूम को $10 अरब तक ले जाने का इतफाक़ हुआ है, जबकि तजारत का हुजूम $2.25 अरब के लगभग है इस वक्त। अमरीकी हुकूमत के तर्जुमान ये कह रहे हैं कि ईरान से तजारती मुआहिदों पर पाबंदियाँ भी लग सकती हैं। क्या नज़र आ रहा है आपको फ्यूचर में? देखें, मैं आज निहायत खुश हूँ कि पाकिस्तान में पिछले हफ्ते और 2 हफ्ते पहले सऊदी वज़ीर ख़ारजा आए थे। अब ईरानी प्रेसिडेंट साहब आए हुए हैं, 3 दिन के लिए वो यहाँ पाकिस्तान में हैं। बट लेट्स से हाइपोथेटिकली आप ये कह रहे हैं कि कुछ मामलात ऐसे होंगे, जो भी मामलात हो, कि बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है इकोनॉमिक फ्रंट पे। बट द क्वेश्चन इज कि सर पैसा लेना तो बात नहीं है, उस पैसे को स्पेंड कैसे करते हैं? जब तक रिफॉर्म नहीं हो रहे, जब तक आप अपनी नहीं कर रहे कट्स VIP कल्चर के ऊपर, तो फिर क्या फायदा? अच्छा, अब आके बात को, अब जो बात है ना उसको सुनो। मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो हमें पैसे मिल जाएंगे और मिलने वाले हैं और हो जाएंगे, यही तो बदकिस्मती है कि उस पैसे के बाद फिर हम वैसे ही हो जाएंगे और हम कोई करेक्शन नहीं करेंगे और हम कोई, अच्छा, अब यही तो मुसीबत है कि हमारा ट्रेजिडी तो यही है एग्जैक्टली कि जो सारी अच्छाई आ रही है वो बाहर के फैक्टर से आ रही है, वो उन चीज़ों से आ रही है जिस पे हमारा कोई रोल नहीं है। हमने एक धेले की कोई एक्शन नहीं किया जो हमारा अपना एक्शन है। जो भी इकोनॉमिक बेहतरी आने वाली है, चले जी, मैं कहता हूँ सऊदी इन्वेस्टमेंट आ रही है, मैं कह रहा हूँ जी ईरानी इन्वेस्टमेंट आ रही है, ट्रेड हो रही है। ओ भाई, तुम्हारी अपनी कारकर्दगी क्या है? मुझे ये बताओ ना।
میں کل پرسوں لاہور میں تھا تو وہاں ٹریفک جیم تھی گاڑی کے ایئرپورٹ کے لیے، تو میری گاڑی واحد گاڑی تھی جو سیلون کار تھی، باقی سب لینڈ کروزر اور 4 ویلر تھیں۔ مجھے بتائیے جو کنٹری اتنا پیٹرول میں ڈیفیسٹ ہو، اس کو یہ گاڑیاں رکھنی چاہیے؟ ہم نے تو کچھ نہیں کیا نا جی، ہم نے کوئی کام کیا ہے؟ مجھے یہ بتا دیں۔ بات ہو رہی ہے، IMF اعتراض اٹھا رہا ہے، پھر بھی کہا جا رہا ہے کہ پرائم منسٹر اس کو کر لیں گے سیٹل۔ دوسری طرف جو معاملات ہو رہے ہیں، سو آپ گاڑیوں کی بات کریں، عیاشیوں کی بات کریں، IMF بھی ہمیں یہی کہتے ہیں نا کہ آپ اپنے معاملات ٹھیک کریں، سو اس ریفارم پہ تو ہمیں آنا میں آپ کو دیکھیں، میری بات سنیں، میں نے کبھی IMF کی بات کی آپ کے ساتھ؟ میں تو IMF کی بات ہی نہیں کر رہا۔ میں تو یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے کبھی اپنے کو صحیح کرنے کی کوشش کی؟ ہم تو ابھی یہی فیصلہ نہیں کر سکے کہ 6 ججوں کا مقدمہ کب چلے گا، کون سے جج کی ریٹائرمنٹ کب ہوگی، کہ ہمارا تو سارا دن آج بریکنگ بتا دیتی ہوں آپ کو، کنسنسس کا ڈیسیجن آنے جا رہا ہے جو اس وقت خبریں ہیں اسلام آباد میں۔ ارے یار، مگر میرا مقصد ہے کہ پاکستانی قوم اس کے پیچھے لگی ہے کہ ڈیسیجن کیا آنے والا ہے؟ کیا غریب کی روزی اس سے لیٹ کرتی ہے؟ کیا باتیں کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یہی تو مصیبت ہے یار۔ میں کہہ رہا ہوں غریب کی روٹی لیٹ کرتی ہے نا، کہ آپ یہ بتائیں اسکول میں ٹیچر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، اسپتال میں ڈاکٹر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، یہ ہے نا۔ مجھے کیا تکلیف ہے سپریم کورٹ میں کنسنسس آ رہا ہے یا نہیں آ رہا؟ ان ججوں نے پہلے کوئی بہت بڑے فیصلے کر دیے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ ہمارے پاس ٹیکس وصولی کے لیے ٹریک اینڈ ٹریس کا سسٹم موجود ہے۔ ڈو وی ہیو دیٹ سسٹم؟ کس نے لگایا تھا وہ؟ ان سے پوچھے نا کس نے لگایا تھا وہ؟ سید شبر زیدی نے۔ ان سے پوچھے نا وزیر خزانہ۔ تو پھر اور کیوں نہیں شبر زیدی کے آنے کے بعد کیوں بند ہو گیا تھا؟ یہ بھی پوچھے۔ سر آپ نے لگایا نا، لیکن آپ نے ٹریک اینڈ ٹریس تو کیا نہیں، آپ خود انٹریسبل ہو گئے اس کے بعد۔ نہیں تو آپ تو اس کا مطلب ہے کہ شبر زیدی اگر مر گیا تو پاکستان بند ہو جائے گا؟ یہی تو مصیبت ہے۔ نہیں، آپ کی یہی پرابلم ہے نا کہ آپ شخصیتوں سے ریلیٹ کر دیتے ہیں نا۔ اگر شبر زیدی ٹریک اینڈ ٹریس لگا کے چلا گیا تھا، مر گیا تھا، تو آپ چلاتے نا، کیوں بند کر دیا؟ آج مجھے بتا دیں کہیں ٹریس ہو رہا ہے تو مجھے سمجھا دیں کوئی چیز۔ اگر ٹریک اینڈ ٹریس میں کوئی چیز ٹریس ہو رہی ہے مجھے بتا دیں۔ سو کیوں نہیں اس میں POS بھی لا کے گیا تھا۔ یہ ایگزیکٹلی یہی کہا ہے فائنانس منسٹر نے کہ اس میں امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ اس لیے نہیں ہو سکتا کہ جو چلانے والا ہے اور جو استعمال کرنے والا ہے دونوں نہیں چاہتے کہ ٹریک اینڈ ٹریس چلے، اور گورنمنٹ ان پاور بھی نہیں چاہتی کہ اچھا میں اب آپ نے کھل کے بات کر دیتا ہوں میں، چلے ٹریک اینڈ ٹریس کا ایک کیس بتا دیتا ہوں، شوگر کا۔ میں ایک دن ایک پاکستان کی واحد لسٹڈ کمپنی ہے جو کہ شوگر میں ہے، میں نام نہیں لینا چاہتا، پاکستان میں بہت کم کمپنیاں ہیں جو شوگر میں لسٹڈ ہے، 4-5 ہوگی، سب سے بڑی لسٹڈ کمپنی ہے۔ میں اس کے چیف ایگزیکٹو کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اور وہ چیف ایگزیکٹو پاکستان کے وزیر خزانہ سے تقریباً ترشتی سے بات کر رہے تھے۔ تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی میری شوگر مل میں ٹریک اینڈ ٹریس چل رہا ہے، یہ پوری سندھ کی ملیں اور یہ باقی سیاستدانوں کی ملوں میں کیوں نہیں چل رہا؟ اور وہ تقریباً ان دونوں کی آپ سمجھے کہ بڑی خطرناک تلخ گفتگو ہو رہی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ وہ سندھ والے جو ہیں ان کی ہماری سیاسی مجبوری ہے، اور یہ پنجاب کے باقی سیاستدانوں کی ہماری سیاسی مجبوری ہے، ہم ٹریک اینڈ ٹریس نہیں چلا سکتے۔ جہانگیر خان ترین تو نہیں ہے ان کا نام، جو بھی آپ سمجھ لیں۔ تو انہوں نے کہا یار میں ٹریک اینڈ ٹریس کیوں چلا رہا ہوں؟ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ میں نے وہ تلخی دیکھی تھی نا، میں تو سامنے بیٹھا ہوا تھا بالکل۔ میں نے کہا یار کس سے بات کر رہے ہیں آپ؟ تو انہوں نے کہا میں وزیر خزانہ سے بات کر رہا ہوں، ٹریک اینڈ ٹریس کی بات ہو رہی تھی۔ اور ٹریک اینڈ ٹریس میں سننے والی کہانی یہ ہے کہ اسٹیمپیں لگ رہی تھی، اسٹیمپ لگ رہی تھی بوری کے اوپر، وہ اسٹیمپ ٹریسیبل ہی نہیں تھی کسی کے ساتھ۔ ویری انٹرسٹنگ۔ آج آپ نے یہ مجھے یو اسپل دی بینس، انٹرسٹنگ۔ میں نے کوئی نام نہیں لیا، میں کسی نام نہیں لے رہا، میں صرف بتا رہا ہوں۔ نہیں، یہ میرا ایجوکیٹڈ گیس ہے، یہ بتا رہا ہوں، آپ نے نام نہیں لیا، دس از مائی گیس۔ تو آپ جو مرضی کر لیں، میں صرف یہ عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ بیچارہ بیوقوف آدمی ہے جس نے لسٹڈ کمپنی بنائی ہوئی ہے۔ باقی شوگر ملوں میں کیا ضرورت ہے لسٹڈ کمپنی بنانے کی؟ چینی بنائیں، بازار میں بیچیں، ضرورت کیا ہے آپ کو ریکارڈ میں کرنے کی؟ اور آپ کو یہ بات پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں تقریباً 1.5 سے 2 بلین کی چینی پڑی ہوئی ہے اسٹاک میں، اور ایکسپورٹ نہیں ہو رہی، یہ پتہ ہے آپ کو؟